ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے گھوٹکی میں خبر دیندا ہوں تو گھوٹکی شہر کے مختلف علائقن میں ڈوہارن جو راج برقرار گھوٹکی پولیس ننڈ میں ستل گھوٹکی کے مختلف علائقن میں ایک رات چار چورن جا واقعہ پیش آیا جے میں گھوٹکی کے مین چوک تا نامعلوم چور الطاف چاچڑ کے ٹریکٹرن جو شو روم جا تالا توڑے چار لاکھ روک رقم ای گاڑین جا کاغذ چوری کرے فرار تھی ہیں جی ٹی روڈ تے کار سوار ٹے نامعلوم چور جاوید ملک کے مرحبا موٹر سائیکلن جو شو روم میں 28,000 روپیہ روک رقم سی سی ٹی ویز کیمراؤں ایں بیو سامان چوری کرے فرار تھی ہیں جڑے تے ساگے علاقے ما ٹیلی نور جی فرنچائز ما 2000 روک ایں ایک ڈیوائس چوری کرے فرار تھی ہیں بے پاسے ماتھلو روڈ تے گوٹھ ابل میر بہر ما نامعلوم چور پاندی گڈانی جی موٹر سائیکل چوری کرے فرار تھی ہیں ہوڈا جانل واقعے جا اطلاع پولیس کے کیا ویا یاد رہے تے کچھ دن کھا گھوٹکی جو امن خراب تھی ویو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com